وإذا باع بالفلوس النافقة ثم كسدت قبل القبض بطل البيع عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى. ومن اشترى شيئا بنصف درهم فلوس جاز البيع وعليه ما يباع بنصف درهم من فلوس. بیع صرف کے بارے میں ہم پڑھ رہے تھے. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ بیع صرف کس کو کہتے ہیں, جس کے اندر دونوں طرف سے جو عوض ہے وہ جن سے سمن کی قبیل سے ہو گئی, درہم ہو, دینار ہو, سونا, چاندی, کرنسی وغیرہ دونوں طرف سے ہو گئی, تو یہ بیع صرف کہلاتی ہے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ مجلس کے اندر ہی دونوں عوضین پر قبضہ کیا جائے. اگر دونوں میں سے کسی نے بھی اپنے عوض پر قبضہ نہیں کیا مجلس میں, یا کسی ایک نے قبضہ نہیں کیا مجلس میں اس عوض پر, تو اس صورت میں یہ عقد باطل ہو جائے گا. اور یہ بھی بتلایا تھا کہ اگر کسی نے کسی سے ایسی چیز خریدی, سمن کے بدلے ایسی چیز خریدی جس کے ساتھ بھائی جن سے سمن میں سے بھی کوئی چیز ملی ہوئی تھی, تو خود بخود وہاں کیا آ جائے گی, بیع صرف آ جائے گی. تو بیع صرف کی شرائط کا لحاظ رکھنا ہوگا, اور بیع صرف کے اندر شرط تھی کہ عوضین پر اسی مجلس کے اندر قبضہ کیا جائے. نیز یہ بھی بتلایا تھا کہ اس قسم کی بیع میں ضروری ہے کہ وہ چیز جسے آپ خرید رہے ہیں اور اس کے ساتھ جن سے سمن میں سے کوئی چیز ملی ہوئی ہے, تو جو آپ اس سمن دے رہے ہیں اگر وہ اسی کی جنس میں سے ہیں تو اس سمن سے زائد ہونے چاہیے جو اس چیز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ مثلا وہ تلوار آپ خرید رہے تھے, اس کے ساتھ 50 درہم کی چاندی ملی ہوئی تھی, تو آپ اور خرید بھی اس کو اسی چاندی کے عوض میں رہے درہم دے رہے ہیں, تو آپ کے درہم اس چاندی سے زیادہ ہونے چاہیے جو کس کے ساتھ ملی ہوئی ہے, تلوار کے ساتھ. اگر اس کے برابر ہوئے آپ کے سامان یا اس سے کم ہوئے تو پھر بیع جائز نہیں, کیونکہ اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی, ربا لازم آئے گا بھائی, ربا. اس کے بعد ایک مسئلہ آپ نے پڑھا تھا کہ اگر کسی نے کسی سے سونے یا چاندی کا مثلا چاندی کا کسی سے پیالہ خریدا اور پھر اس نے پورے سمن اسی مجلس میں ادا نہ کیے بھائی, پورے سمن مجلس میں ادا نہ کیے, تو اس صورت کے اندر جتنے سمن ادا نہیں کیے اتنے کے اندر بیع صرف باطل ہو جائے گی, کیونکہ مجلس کے اندر عوضین پر قبضہ نہیں پایا گیا. چنانچہ کچھ بیع صرف صحیح ہوئی, کچھ پہ قبضہ نہیں پایا گیا, وہ باطل ہو گئی. تو گویا کچھ پیالے میں بیع ہوئی کچھ میں نہیں ہوئی, تو پیالہ بائے اور مشتری کے درمیان مشترک ہو گیا. اور اسی میں پھر ایک اور مسئلہ پڑا تھا کہ کسی نے مثلا کسی سے یہ پیالہ خریدا اور اس پیالے کا پھر پیالہ خریدا اور پورے سمن ادا کر دیے, اب یہ مالک بن چکا ہے پیالے کا, لیکن پھر کوئی اور مستحق نکل آیا, اس نے کہا بھائی یہ تو نصف پیالہ تو میرا ہے بھائی, زید نے کیسے آپ کو فروخت کر دیا, تو اب لینے والے کو اختیار ہے, چاہے تو کیا کر لے, چاہے تو اس کے حصے کے جو سمن بنتے ہیں وہ بائے سے واپس لے لے, جو مستحق کے حصے کے پیسے بنتے ہیں وہ کیا کر لے, بائے سے واپس لے لے. تو اس حصے کو اس نے آدھے حصے کو گویا آدھے کے سمن دے کر خرید لیا اور آدھا مستحق کا ہوا, تو دونوں اس میں کیا ہو گئے, شریک. تو شریک کرنے کا بھی اس کو اختیار اور واپس کرنے کا بھی اختیار ہے بھائی, کیونکہ ان میں شرکت عیب ہے بھائی. اور دونوں مسئلوں میں فرق یہ تھا کہ پہلے کے اندر شرکت کا سبب مشتری خود بنا تھا, لہذا وہاں اس کو اختیار نہیں تھا, اس نے خود پورے سمن نہیں دیے تو شرکت آ گئی, اور یہاں پر شرکت کا سبب مشتری نہیں بنا, لہذا اب یہاں پر اس کو کیا کیا جائے گا, تو وہاں پر عیب اس کی اپنی وجہ سے آ رہا تھا, تو گویا کہ وہ اس عیب پر راضی تھا, وہ خود اس کا سبب بنا, اور یہاں پر وہ عیب آیا تو اب اختیار دے دیں گے. اس کے بعد کچھ وہ صورتیں بیع کی پڑی تھیں جہاں پر مولانا
جہاں پر دو صورتیں دو وجہیں بنتی تھیں عقد کے اندر، ایک صورت کے اندر ایک صورت پر محمول کریں تو عقد فاسد ہوتا تھا، دوسری صورت پر عقد کو محمول کریں تو عقد صحیح ہو جاتا تھا. اور میں نے بتلایا فقہاء کرام رحمہم اللہ کی کوشش ہوتی ہے کہ عقد کو جس قدر اس کو صحیح کیا جا سکے اس کو صحیح کرتے ہیں بھائی. تو لہذا اب اگر ایک بیع کے اندر دو وجہیں ہیں، ایک وجہ ہے فساد کی، ایک وجہ ہے صحیح ہونے کی، تو کس پر محمول کیا جائے گا؟ صحیح ہونے کی وجہ پر، صحت کی صورت پر محمول کیا جائے گا اس کو بھائی. جی اس کے بعد فلوس نافقہ بھائی، یہ جو رائج پیسے ہیں ان کے بارے میں مسئلہ پڑا تھا کہ ان کے ذریعے کسی چیز کو خریدنا جائز ہے اگرچہ ان کو متعین نہ کیا جائے، متعین نہ کیا جائے پھر بھی بے صحیح ہے بھائی، بے صحیح ہے بھائی. متعین کیوں نہیں کرتے؟ یہ تو اصل کے اندر سمن نہیں ہے، ان کو تو تاجروں نے قرار دیا. کہتے ہیں بھائی تاجروں نے لوگوں نے جب اس کو سمن قرار دے دیا تو اس کو ہم نے حکم بھی کون سا دے دیا؟ سمن والا ہی حکم اس کا آ جائے گا. اور سمن عقد کے اندر آپ نے پڑھا تھا متعین نہیں ہوتے، تو یہاں اگر ان کو متعین کر بھی دے تو اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. سمجھ میں آیا؟ مثلا بھائی میرے پاس پیسے پڑے ہوئے، روپے پڑے ہوئے، 1000 روپیہ میں نے سامنے رکھا اور آپ سے کیا کہا، 1000 روپے کے بدلے میں آپ سے آپ کی یہ گھڑی خریدتا ہوں. ہم دونوں نے آپس میں عقد کر لیا. اب دیکھو پیسے سامنے پڑے ہیں، میں نے اشارہ بھی کر دیا لیکن پھر بھی تعیین کے اندر کوئی فائدہ نہیں. تعیین کے اندر فائدہ تب تھا کہ یہ 1000 اگر ضائع ہو جاتے تو عقد بھی کیا ہونا چاہیے تھا، عقد کو بھی ختم ہو جانا چاہیے تھا، کیونکہ ایک عوض کیا ہو گیا، ختم ہو گیا بھائی. لیکن تعیین کا کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں، یہ پیسے ختم بھی ہو گئے کوئی حرج نہیں، اس جیسے اور 1000 دے دو بھائی. اور یہی حکم درہم و دنانیر میں بھی تھا، وہ بھی تعیین سے متعین نہیں ہوتے تھے. مبیع ختم ہو تو بے ختم ہو جاتی ہے، لیکن سمن ختم ہو تو پھر بے ختم بلکہ اس کا مثل دینا پڑتا ہے. تو یہ فلوس کے اندر بھی اسی طرح ہے، متعین کر بھی تو پھر بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ متعین کیے ہوئے بھی اگر ختم ہو جائیں گے، یہ بھی ضائع ہو جائیں، پھر بھی عقد ختم نہیں ہوگا، بلکہ ہم کیا کہیں گے، ان کے مثل اور دینے پڑیں گے. تو تعین کا کوئی فائدہ ہوا؟ مبیع تو متعین ہوتا ہے، میں آپ سے آپ کی گھڑی خرید رہا ہوں، اگر وہ گھڑی متعین ہے وہ ختم ہوگی تو عقد ہی کیا ہوگا، ختم. عقد تو ہو ہی اسی پر رہا تھا، وہ ختم تو عقد بھی ختم. تو دیکھو وہ چیز متعین تھی، اس میں فائدہ تھا تعین کے اندر، یہاں پر تعین میں کوئی فائدہ نہیں ظاہر ہو رہا تھا کہ اس کی وجہ سے عقد پر کوئی اثر نہیں پڑ رہا، عقد اسی طرح ٹھیک ہے. تو لہذا جب یہ سمن قرار دیے تاجروں نے تو ان کو حکم بھی سمن والا دے دیا، اب تعین سے کوئی فائدہ نہیں، تعین سے کوئی فائدہ نہیں، لہذا بغیر متعین کیے ہی اگر عقد کر لو تو عقد صحیح ہے. لیکن اگر یہ پیسے چلنا بند ہو گئے، وہ جو مثلا فلوس سکے وغیرہ ہیں وہ چلنا بند ہو گئے، ان کا رواج نہیں رہا، اب ان کے یہ سامان کے حکم میں ہو گئے بھائی. کس کے حکم میں ہو گئے؟ سامان کے حکم میں بھائی. وہ مثلا لوہے کے بہت سارے سکے آپ کے پاس ہیں، 1000 روپے کے سکے ہیں، لیکن ان کا جب رواج نہ رہا اب ان کو پیسے نہیں سمجھیں گے، اب ان کو سامان سمجھیں گے، گویا لوہا ہے، صرف کیا ہے، لوہا ہے. تو اب تعیین ضروری ہے مولانا، کیونکہ سمن ہوتے تو تعیین نہیں تھی ضروری، لیکن اب یہ سمن نہیں ہے، کس کے حکم میں ہے، سامان کے حکم میں ہے، لہذا اب تعیین ضروری ہے مولانا. کہتے ہیں وَإِذَا بَاعَ بِالْفُلُوسِ النَّافِقَتِ، بھائی صورت مسئلہ یہ کہ ایک آدمی نے اپنی کوئی چیز فلوس نافقہ کے بدلے میں بیچ دی. مثلا میرے پاس گھڑی تھی، وہ میں نے آپ کو 1000 فلوس کے بدلے فروخت کر دی،
آپ نے کہا بھائی فلوس تو میں ایک مہینے بعد دوں گا، میں اس پر راضی تھا، اسی پر عقد ہو گیا کہ فلوس آپ مجھے کب دیں گے؟ ایک ماہ بعد دیں گے، بھائی 1000 یہ سکے دیں گے، لیکن ابھی مہینہ گزرا نہیں تھا کہ ان کا رواج ختم ہو گیا، تاجروں نے اس سے لین دین ختم کر دیا، بھائی ردی ہو گئے، بھائی ردی ہو گئے بھائی. جیسے آپ جانتے ہیں مولانا کہ پہلے روپے کا نوٹ تھا وہ ختم ہوا، 2 روپے کا نوٹ تھا وہ بھی ختم ہو گیا، 5 روپے کا نوٹ تھا وہ بھی ختم، تو وہ سب ردی ہو گئے، تو یہ بھی ردی ہو گئے. لیکن بہرحال یہ لوہا تو ہے ابھی بھی، کیا ہے؟ لوہا ہے. تو گزشتہ صورت میں ان کو ہم نے سامان کا حکم دیا تھا، اور اس وقت جو ہم نے عقد کیا ہے اس وقت کیا جبکہ یہ فلوس تھے، بعد میں ادائیگی سے پہلے ہی، قبضے سے پہلے ہی یہ کیا ہو گئے؟ ردی ہو گئے، ان کا رواج ختم ہو گیا. اب کیا کریں گے؟ تو بھائی میں نے کل آپ کو بتایا تھا دراہیم مغشوشہ کے اندر جو صورتیں بنتی تھیں وہی صورتیں یہاں بنیں گی. وہاں بھی ہمارے امام صاحب کا اور صاحبین کا اختلاف تھا. امام صاحب وہاں کیا فرماتے تھے؟ دراہیم مغشوشہ کے لیے کسی نے کوئی چیز خریدی اور ادائیگی سے پہلے ہی ان کا رواج ختم ہو گیا تو کیا حکم تھا؟ امام صاحب کیا فرماتے تھے؟ عقد ہی باطل ہو گیا، یعنی فاسد ہو گیا، کیونکہ مبیعہ تو موجود ہے لیکن سمن کیا ہو گئے، ان کا رواج ختم ہوا، تو مبیعہ بغیر سمن کے ہو گیا، اور بیع کے اندر ذکر سمن ضروری ہے ورنہ بیع کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد ہو جائے. تو یہاں بھی امام صاحب فرماتے ہیں جب فلوس نافقہ کے ذریعے کوئی چیز خریدی اور ابھی ادائیگی نہیں کی کہ ان کا رواج ختم ہو گیا تو بیع ہی کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی بھائی جی. اور جبکہ صاحبین فرماتے ہیں نہیں بیع باطل نہیں ہوگی بلکہ ان فلوس کی قیمت دینا پڑے گی بھائی، ان کی قیمت. لیکن پھر قیمت کے اندر اختلاف تھا، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کون سے دن کی قیمت دینا پڑے گی؟ عقد والے دن کی قیمت دینا پڑے گی. اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ آخری دن جب لوگ اس سے عقد کیا کرتے تھے، لین دین کیا کرتے تھے، اس دن والی قیمت کا اعتبار ہوگا، وہ قیمت دینا پڑے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا بَاعَ بِالْفُلُوسِ النَّافِقَةِ، جب بیچا کسی نے کسی چیز کو، بِالْفُلُوسِ النَّافِقَةِ رائج پیسوں کے بدلے میں، ثُمَّ قَصَدَ، پھر قاصد ہو گئے، ردی ہو گئے، ان کا رواج نہ رہا، قَبْلَ الْقَبْضِ، قبضے سے پہلے، بَطَلَ الْبَيْعُ، تو بے باطل ہو جائے گی، عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، امام صاحب کے نزدیک. ومن اشترى شيئا بنصف درهم فلوس جاز البيع وعليه ما يباع بنصف درهم من فلوس. بھائی دیکھو یہ جو درہم اور دینار ہیں ان کا وزن کیا جاتا ہے، دینار کا بھی ایک مخصوص وزن ہے اور وہ کتنا ہے؟ 4.5 ماشے. اور درہم کا بھی ایک مخصوص وزن ہے، وہ کتنا ہے؟ 3 ماشے 1 رسی اور کم سے رسی، رسی کا 5واں حصہ. جبکہ یہ جو فلوس ہیں ان کو یہ عددی ہیں، ان کو شمار کیا جاتا ہے، گنا جاتا ہے. کچھ فلوس کو کیا کیا جاتا ہے؟ گنا جاتا ہے. اب ایک آدمی نے کوئی چیز خریدی لیکن اور کس کے بدلے خرید رہا ہے؟ فلوس کے بدلے، فلوس کے بدلے. اور فلوس کو کس طرح ان کی بیع کی جاتی ہے؟ گن کر یا وزن کر کے؟ گن کر. تو تعداد بتلانی چاہیے تھی، اس کو کہنا چاہیے تھا میں نے یہ چیز آپ سے 20 فلوس میں خریدی یا 40 فلوس میں خریدی، لیکن وہاں پر وہ فلوس کو تعداد کے ساتھ ذکر نہیں کرتا بلکہ وزن کے ساتھ ذکر کرتا ہے. کیسے وزن کے ساتھ؟ مثلا یوں کہتا ہے یہ چیز میں نے آپ سے نصف درہم کے فلوس کے بدلے خرید لی. کتنے کے بدلے خرید لی؟ نصف درہم کے فلوس کا کیا مانا؟ یعنی نصف درہم کے جتنے فلوس بنتے ہیں اتنے میں نے آپ سے چیز خرید لی.
اور ایک درہم کے ایک درہم مثلا 50 فلوس کا ہے تو نصف درہم کے کتنے ہو گئے؟ تو یہ بحث صحیح ہے. اور اس کو کتنے پیسے ادا کرنے پڑیں گے؟ 25 فلوس. مولانا 25 فلوس. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ فلوس تو تھے عددی, لیکن اس نے کس کے ساتھ ذکر کیا ان کو؟ وزن کے ساتھ. یعنی نصف درہم مثلا ذکر کیا یا سولو سے درہم ذکر کیا, تو جتنا حصہ ذکر کرے گا اس اتنے درہم کے بدلے جتنے فلوس آتے ہوں وہ فلوس اس کو دینے پڑیں گے بھائی. تو کہتے ہیں وَمَنْ اِشْتَرَى شَيْئًا بِنِصْفِ دِرْهَمٍ فُلُوسٍ جَازَ الْبَيْعَ, اور جس نے خریدا کسی چیز کو نصف, بھائی دیکھو نصف درہمین یہ ہے موصوف اور فلوسن ہے اس کی صفت, یہ نصف کی صفت ہے فلوس اور نصف ہے مجرور, اس پر با جارہ داخل ہے تو فلوسن اس کی صفت بھی کیا ہوئی؟ مجرور. تو ترجمہ کیسے کریں گے؟ یا تو اسی طرح کر لیں, ایک چیز خریدی کسی نے نصف درہم فلوس کے بدلے, یا یوں کرو کسی نے کوئی چیز خریدی ایسے نصف درہم کے بدلے جو کہ فلوس ہیں, جو کہ فلوس ہیں. تو جس نے کوئی چیز خریدی نصف درہم فلوس کے بدلے جاز البیع, تو بے جائز ہے. وعلیہ ما یباع بنصف درہم من فلوس, اور اس پر واجب ہو جائیں گے وہ جو بیچے جاتے ہیں نصف درہم کے بدلے میں فلوس. بھائی نصف درہم کے بدلے میں جتنے فلوس دیے جاتے ہیں لیے جاتے ہیں اتنے اس پر واجب ہو گئے, اور ایک درہم کے بدلے کتنے دیے جاتے تھے مثلا 50, تو نصف درہم کے بدلے میں کتنے دیے جاتے ہیں؟ 25 دیے جاتے ہیں, تو اس پر کتنے واجب ہو گئے؟ 25 فلوس واجب ہو گئے. بحث صحیح ہو گئی, یہ مبیع کا مالک بن گیا اور اب اس کو 25 فلوس ادا کرنے پڑیں گے. بھائی سمجھ میں آیا؟ یہ مسئلہ ذکر کیا. دراصل اس میں دیگر ائمہ امام زفر وغیرہ اختلاف کرتے ہیں بھائی, وہ فرماتے ہیں نہیں یہ عقد صحیح نہیں, اس لیے کہ فلوس کو گنا جاتا ہے وزن کے ساتھ ان کا ذکر نہیں ہوتا, جبکہ اس کہنے والے نے کیا ذکر کیا؟ فلوس کو کس کے ساتھ ذکر کر رہا ہے؟ وزن کے ساتھ ذکر کر رہا ہے, تو وہ چیز ہے عددی اور ذکر کر رہا ہے وزن کے ساتھ, لہذا عقد ہی درست نہیں بھائی. جبکہ ہم کہتے ہیں کہ نہیں کوئی حرج نہیں, اگرچہ وزن سے کیوں نہیں ذکر کر رہا لیکن کوئی ابہام نہیں, تاجروں کو پتا ہوتا ہے ایک درہم کے بدلے کتنے فلوس ہوتے ہیں نصف درہم کے بدلے کتنے فلوس ہوتے ہیں, تو کوئی جھگڑے کا امکان ہے نہیں, کوئی امکان نہیں, واضح بات ہے, لہذا صحیح ہے بھائی. ومن اعطى صرفيا درهما, اور جس نے جی صرفی کہتے ہیں صراف کو, صراف جانتے ہو یا نہیں بھائی؟ وہ جو پیسے تبدیل کرتا ہے, آپ پیسے روپے لے کر جاتے ہیں اس کے بدلے آپ ریال لیتے ہیں یا اس کے بدلے ڈالر لیتے ہیں یا اس کے بدلے کوئی اور کرنسی لیتے ہیں, اسے کیا کہتے ہیں عربی میں؟ صراف کہتے ہیں بھائی, یہ منی چینجر بھائی, منی چینجر. تو صراف تھا بھائی, اچھا. تو دیکھو بھائی جب آپ صراف کے پاس جاتے ہیں اس سے کرنسی تبدیل کرواتے ہیں تو وہ کچھ کٹوتی بھی کرتا ہے, پورے پورے پیسے تو نہیں دے گا, وہ تو کیا کرے گا کچھ نہ کچھ کٹوتی کرے گا بھائی, وہ اپنے نفع کے لیے تو وہاں بیٹھا ہے بھائی, پورے پورے پیسے دے دیتا ہے تو اس کو کیا نفع, تو لہذا وہ کچھ نہ کچھ کٹوتی کرتا ہے. اب ایک آدمی ایک صراف کے پاس گیا اور اس کو ایک درہم دیا, یہ درہم اب وہ بدلوانا چاہتا ہے, کچھ پیسے چاہیے فلوس چاہیے اس کے بدلے اسے, تو صراف کو وہ کیا کہتا ہے؟ یہ ایک درہم لے لو اور اس کے بدلے مجھے نصف درہم کے جتنے فلوس بنتے ہیں وہ فلوس دے دو اور ایک رتی کم نصف درہم دے دو. کیا کرو؟ درہم دے رہا ہے اور کیا کہتا ہے؟ چلو آپ ذرا روپوں میں یہ صورت بنا لو, آپ صراف کے پاس گئے, آپ نے اسے 1000 روپے دیے بھائی,
اور کہا کہ 500 روپے کے جتنے ڈالر بنتے ہیں وہ ڈالر مجھے دے دو اور 750 روپے مجھے دے دو. تو 500 روپے کے جو ڈالر بنتے ہیں وہ مجھے دے دو اور 500 روپے کے ڈالر مجھے دے دو اور 450 روپے مجھے دے دو. تو دیکھو 500 روپے کے بدلے جتنے ڈالر بنتے ہیں وہ آپ لے لیں گے اور ادھر پورے 500 لینے چاہیے لیکن اس کے بدلے آپ کتنے لے رہے ہیں 450. تو یہ 50 گویا اس کی کٹوتی ہو گئی. کیا ہو گئی؟ یہ اس کا نفع ہو گیا. تو اب یہ عقد جائز ہے یا جائز نہیں؟ کہتے ہیں بھائی دیکھ لیں, یہاں عقد کی دو صورتیں بنتی ہیں, ایک صورت ہے فساد والی, ایک صورت ہے صحت والی. تو ہم اس کو محمول کر لیں گے صحت والی صورت پر, بشرطے کہ کوئی مانع نہ ہو. آپ نے جا کر کیا کہا تھا, مجھے کتنے ڈالر دے دو؟ 500 روپے کے جتنے ڈالر بنتے ہیں وہ ڈالر مجھے دے دو اور ساتھ اس کے مجھے 450 روپے دے دو. 450. اب اس عقد کی ایک صورت ہے فساد کی. کس طرح؟ کہ 500 کے بدلے تو ڈالر آ گئے. مثلا 500 روپے کے کتنے ڈالر آئیں گے؟ 8-9 ڈالر جتنے بھی بن گئے. تو اب دیکھو ڈالر ہیں صرف 8 اور روپے ہیں 500, لیکن جنس چونکہ ایک نہیں ہے لہذا زیادتی جائز. 8 ڈالر لے رہے ہیں اور کتنے دیے ہیں؟ 500. تو زیادتی جائز ہے جب جنس بدل گئی. آپ نے پڑھا ہے مولانا. لیکن دوسری طرف اگر دیکھیں تو 500 تو یہ ڈالر کے بدلے ہو گئے اور ادھر 500 دے کر کتنے لے رہے ہیں روپے؟ 450. تو یہاں دیکھو 450 تو 450 کے بدلے ہو گئے اور 50 زائد ہو گئے. تو دیکھو یہ ایسی زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہے. تو کیا لازم آ رہا ہے؟ ریبا. لہذا یہ صورت, اس صورت پر اگر محمول کریں تو عقد ہی کیا ہو جاتا ہے؟ باطل ہو جاتا ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن ایک صورت عقد کے صحیح کرنے کی بھی ہے. وہ یوں کہ 450 روپے کو 450 روپے کا بدلہ ہم قرار دے دیں تو دیے بھی 450 اور لیے بھی کتنے؟ 450. جبکہ وہ 50 ہم ڈالر والی طرف لے جاتے ہیں کہ یہ جو آپ ڈالر لے رہے ہیں یہ 500 کے بدلے نہیں لے رہے بلکہ کتنے کے بدلے لے رہے ہیں؟ 550 کے بدلے لے رہے ہیں. تو اب دیکھیے 8 ڈالر آپ کو ملے اور آپ نے کتنے گویا دے دیے؟ 550. تو یہ 8 ڈالر لینا 550 کے بدلے میں صحیح ہے یا جائز ہے یا جائز نہیں؟ جائز. اور دوسری طرف 450 کے بدلے 450 لے رہے ہیں, یہ بھی جائز ہے یا جائز نہیں؟ یہ بھی جائز. تو یہ عقد کی صحت کی صورت ہے. سمجھ میں آیا؟ تو 450 کو اگر 500 کے بدلے بنائیں تو عقد کیا ہو جاتا ہے؟ فاسد. اور 450 کو 450 کے بدلے قرار دے دیں اور 50 روپے ڈالروں والی طرف لے جائیں تو عقد کیا ہو جاتا ہے؟ صحیح. تو اس عقد کے اندر دو صورتیں آ گئیں, ایک صورت ہے فساد والی, ایک صورت ہے صحت والی. تو ہم اس کو کس صورت پر محمول کریں گے؟ صحت والی صورت پر محمول کریں گے اور کہیں گے کہ یہ عقد کیا ہو گیا؟ صحیح ہو گیا. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا, تو دیکھو یہاں پر ہم نے اس کو صحت والی صورت پر محمول کر لیا کیونکہ مانع کوئی نہیں تھا, کوئی مانع نہیں تھا. لیکن اب میں ایک دوسری صورت ذکر کروں گا وہاں پر مانع آ جائے گا, ہم محمول نہیں کر سکتے صحت والی صورت پر. وہ کس طرح؟ وہ اس طرح بھائی دیکھو, ابھی جو ہم نے تقسیم کی کہ 450 کے بدلے ہے اور ڈالر 500 کے بدلے نہیں ہے بلکہ کتنے کے بدلے ہیں؟ 550. یہ تقسیم ہم نے خود کی, فقہاء کرام نے گویا کہ خود تقسیم کر دی اور عقد کو صحیح قرار دے دیا. لیکن ایک صورت وہ ہے کہ تقسیم کہنے والا خود ہی تقسیم کر دیتا ہے اپنے لفظوں کے اندر. آپ گئے تھے صراف کے پاس, اب تقسیم خود ہی کر رہے ہیں اور یوں کہتے ہیں بھائی اس میں سے 1000 کا نوٹ دیا,
اس میں سے 500 کے بدلے مجھے ڈالر دے دو اور 500 کے بدلے میں مجھے 450 دے دو. تو 500 کے بدلے ڈالر یہ تو ٹھیک, لیکن 500 کے بدلے 450 لینا صحیح نہیں. تو دیکھو اب یہاں ہم صحت پر محمول نہیں کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ یہاں آپ دونوں کی تقسیم خود کر رہے ہیں. آپ نے اپنے منہ سے کہہ دیا کہ 500 کے بدلے کتنے ڈالر دے دو اور 500 کے بدلے کتنے دے دو 450. پچھلے میں تو آپ نے بدلے کی بات نہیں کی تھی, آپ نے بس سیدھا 1000 کا نوٹ دیا تھا کہ 500 کے جتنے ڈالر بنتے ہیں وہ ڈالر دے دو. یہ نہیں کہا 500 کے بدلے میں دے دو, بھائی 500 روپے میں جتنے ڈالر ہوا کرتے ہیں وہ بھی مجھے دے دو اور ساتھ مجھے کتنے روپے دے دو 450. تقسیم پھر ہم نے کی تھی مولانا کہ کیا کیا, عقد کو صحیح کرنے کے لیے ڈالر کی طرف 50 روپے ہم نے بڑھا دیے. یہ جو 500 روپے کے جتنے ڈالر بنتا ہے یہ 500 میں نہیں دے رہا بلکہ کتنے میں دے رہا ہے 550 میں, اور 450 کے بدلے میں کتنے لے رہا ہے 450 لے رہا ہے. تو عقد صحیح. لیکن اب جب گئے ہیں تو اب آپ تقسیم اپنے منہ سے کر رہے ہیں. آپ نے کیا کہا, 500 کے جتنے ڈالر بنتے ہیں اس 500 کے بدلے میں وہ ڈالر دے دو اور 500 کے بدلے میں مجھے کیا کرو 450. تو اب آپ اپنے منہ سے بدلے کی بات کر رہے ہیں. اب ہم یہ نہیں کر سکتے کہ 450 کو کس کے بدلے میں بنا دیں 450. ہم یہ کہیں یہ 450 کتنے کے بدلے میں ہے, کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ اب تو آپ نے خود کہہ دیا 400 کتنے کے بدلے میں دے دو, 450 کتنے کے بدلے میں دے دو 500. تو بدلے کی بات آپ نے خود کر دی یا نہیں؟ جب آپ نے خود کر دی کہ 500 کے بدلے میں 450 روپے مجھے دے دو تو 450 500 کے بدلے میں ہی ہو گئے, اور جب بدلے میں ہوئے تو ایک طرف ہے 450 دوسری طرف ہے 500, جنس ایک ہے مولانا اور قدر بھی. تو اس صورت میں کیا خرابی لازم آئی؟ ربا لازم آیا. تو اس صورت میں ربا لازم آئے گا بھائی, اس صورت میں ربا. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ اب صاحب کتاب یہی صورت ذکر کریں گے, البتہ وہ درہم کی صورت بنائیں گے. درہم کی صورت بھائی دیکھو, ومن اعطى صرفيا درهما, پہلی صورت وہ ذکر کریں گے جب کہنے والا تقسیم خود ہی کر رہا ہے. دیکھنا خرابی کہاں آتی ہے. ومن اعطى صرفيا درهما, اور جس نے صراف کو ایک درہم دیا, فقال, پس اس سے کہا, اعطني بنصف ہی فلوسا, دے دو تم مجھے اس کے نصف کے بدلے فلوس. دیکھو بدلے کی بات کر رہا ہے, نصف کے بدلے کیا دے دو فلوس. وَبِنِصْفِهِ نِصْفًا إِلَّا حَبَّةً, حَبَّة یہ وزن کا نام ہے, رتی کو کہتے ہیں. کس کو؟ رتی. اور اس تو نصف درہم کے بدلے مجھے فلوس دے دو اور اس کے نصف یعنی نصف درہم کے بدلے, نِصْفًا إِلَّا حَبَّةً, نصف درہم ایک رتی کم. کٹوتی کروا رہا ہے بھائی, ایک رتی کیا کروا رہا ہے. تو نصف درہم کے بدلے مجھے کیا دے دو فلوس, اور نصف درہم کے بدلے نصف درہم دے دو ایک رتی کم کر کے, ایک رتی کم کر کے. تو اب دیکھو نصف درہم کے بدلے جتنے فلوس بنے یہ تو عقد صحیح ہو گیا کیونکہ جنس الگ الگ ہے. دوسری طرف کیا کہہ رہے ہیں, نصف درہم کے بدلے کتنا درہم دو مجھے, ایک رتی کم نصف درہم دو. تو ایک طرف سے ایک رتی زیادہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ تو یہ سود آیا مولانا, اور اس کو ہم صحیح بھی نہیں کر سکتے کیونکہ وہ اپنے منہ سے کہہ رہا ہے اس کے بدلے میں دے دو. اب ہم اس کے بدلے میں کوئی اور چیز نہیں بنا سکتے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک رتی کم ادھر سے شمار کریں گے, ادھر سے بھی ایک رتی کم, تاکہ عقد کیا ہو جائے, صحیح ہو جائے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں بھائی؟ یہاں وہ اپنے منہ سے تقسیم کر رہا ہے, اب ہم اس کے لفظوں کو تو نہیں بدل سکتے بھائی. سمجھ میں, اس نے خود عقد کی ایک صورت بنا دی اپنے منہ سے, تو وہ عقد فاسد ہو جائے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں, آتینی بنصف ہی فلوسا وبنصف ہی نصفا الا حبتا فسد البيع في الجميع عند ابي حنيفه رحمه الله تعالى.
تو کہتا ہے دے دو مجھے اس کی نصف درہم کے بدلے فلوس اور نصف درہم کے بدلے ایک رتی کم نصف درہم دے دو. فسد البیع, تو بیع فاسد ہو جائے گی ساروں کے اندر. بھائی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقالا, اور صاحبین فرماتے ہیں جاز البیع فی الفلوس وبطل فیما بقیہ, صاحبین فرماتے ہیں بیع جائز ہو جائے گی فلوس کے اندر اور ما بقیہ کے اندر باقی کے اندر باطل ہو جائے گی کیونکہ اس میں ربا رہا ہے. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, یہ ایک ہی عقد ہے. کیا ہے؟ ایک ہی عقد ہے. تو جب یہ ہم نہیں کر سکتے نصف کو باطل قرار دیں اور نصف کو صحیح, جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ بھائی سمن دو چیزیں ذکر ہو رہی ہیں تو گویا دو عقد ہو گئے. جب دو عقد ہو گئے تو ایک عقد صحیح اور ایک عقد فاسد ہو گیا. وقال, اچھا جی یہ تو ہو گیا. ولو قال اعطني نصف درهم فلوسا ونصفا الا حبتا جاز البيع, یہ وہ دوسری صورت جو میں نے پہلے ذکر کی تھی کہ تقسیم نہیں کرتا, مطلق جا کر کیا کہہ دیتا ہے یہ لو یہ ایک درہم لے لو اور اس درہم کے بدلے مجھے کیا کیا چیزیں دے دو, آدھے درہم کے جتنے فلوس ہوا کرتے ہیں وہ فلوس دے دو, آدھے درہم کے جتنے, یہ نہیں کہہ رہا آدھے درہم کے بدلے میں فلوس دے دو, آدھے درہم کے جتنے فلوس ہوا کرتے ہیں وہ فلوس مجھے دے دو اور نصف درہم ایک رتی کم وہ بھی مجھے ساتھ دے دو. اب ہم تقسیم خود کریں گے اور عقد صحیح ہو جائے گا. اب بھی وہی صورت اگر بنائیں, فلوس کو نصف درہم کے بدلے بنائیں اور نصف درہم کے بدلے میں ایک رتی کم نصف درہم بنائیں تو کیا خرابی لازم آتی ہے؟ سود. نصف درہم کے بدلے کیا بنائیں؟ ایک رتی کم نصف درہم بنا دیں تو ایک طرف ایک رتی کم ہو گئی نصف درہم میں, ایک طرف نصف درہم پورا ہے تو کیا خرابی لازم آئی؟ ریبا. لیکن اس نے بدلے کی بات کی نہیں, اس نے تو صرف یہ کہا ہے نصف درہم کے جتنے فلوس ہوا کر بنا کرتے ہیں وہ مجھے دے دو اور ایک رتی کم نصف درہم دے دو. کون سی چیز کس کے بدلے میں ہے یہ بات اس نے نہیں کی. تو اب تقسیم یہاں دو صورتیں بنتی ہے, ایک صورت یہ کہ ربا لازم آتا ہے, دوسری صورت یہ کہ یہ صحیح ہو جاتا ہے. جبکہ تقسیم کیسے کی جائے, نصف ایک رتی کم نصف درہم جو صراف دے رہا ہے اس کے بدلے میں کیا سمجھا جائے, وہ بھی کتنا دے رہا ہے؟ ایک رتی کم نصف درہم. اور وہ جو ایک رتی, بھائی دو تو پورا درہم دے رہا ہے, تو وہ جو ایک رتی ہم نے کم اس کے مقابلے میں شمار کی وہ کس کے مقابلے میں لے جاؤ؟ فلوس کے مقابلے میں لے جاؤ. تو نصف درہم ساتھ ایک رتی ان کے بدلے وہ کیا لے رہا ہے؟ فلوس. بھائی عقد صحیح ہو گیا, سب کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا. ولو قال, اور اگر اس نے یہ کہا آتینی نصف درہم ان فلوسا و نصفا الا حبتا جاز البیع, اور اگر اس نے یہ کہا کہ مجھے دے دو نصف درہم فلوس اور ایک رتی کم نصف درہم جاز البیع, تو بیع جائز ہو جائے گی. ولو قال اعطني درهما صغيرا وزنه نصف درهم الا حبه والباقي فلوسا جاز البيع وكان النصف الا حبه بازاء الدرهم الصغير والباقي بازاء الفلوس. یہ بھی وہی صورت ہے بھائی. دیکھو ایک آدمی صراف کے پاس گیا اور اس کو ایک درہم دیا اور کیا کہا, اس درہم کے بدلے میں, سارا مجموعہ ذکر کرے گا, اس درہم کے بدلے میں مجھے ایک چھوٹا درہم دو جو جس کا وزن نصف درہم سے ایک رتی کم ہو. اس درہم کے بدلے مجھے کیا دو؟ بھائی پچھلے میں کہا تھا نصف درہم ایک رتی کم, اب اسی کو لفظ کو بدل رہا ہے چھوٹا درہم کہہ رہا ہے. اس درہم کے بدلے مجھے کیا دو؟ ایک چھوٹا درہم دو جس کا وزن کتنا ہوتا ہے؟ نصف درہم سے ایک رتی کم ہو جس کا وزن. اس کے بدلے مجھے ایک ایسا چھوٹا درہم دو جس کا وزن نصف درہم سے ایک رتی کم ہو اور باقی فلوس دے دو مجھے. باقی کیا دے دو؟ فلوس دے دو. تو کہتے ہیں بھائی اب پھر وہ اس صورت ہم بنا لیں گے. اس سے کیا لے رہا ہے؟ صراف سے کیا لے رہا ہے؟ ایک چھوٹا درہم
جس کا وزن کتنا ہے، جس سے درہم سے ایک رتی کم ہے، تو ہم یہ سمجھیں گے اس کے مقابلے میں درہم میں سے کتنا آ گیا، نصف درہم سے ایک رتی کم، ادھر سے بھی نصف درہم سے ایک رتی کم اور ادھر سے بھی نصف درہم سے ایک رتی کم، یہ ایک دوسرے کے مقابلے میں ہو گئے، اور باقی جو درہم ہے وہ کس کے مقابلے میں ہو گیا، فلوس کے بدلے میں، لہذا عقد کیا ہوا، صحیح ہوا، کیونکہ یہاں بھی اس نے تقسیم نہیں کی، اگر تقسیم کر دیتا اور یوں کہتا نصف درہم کے بدلے میں فلوس دو اور نصف درہم کے بدلے میں ایک چھوٹا درہم دے دو جس کا وزن نصف درہم سے ایک رتی، تو پھر بھی کیا خرابی آتی، ربا، لیکن اس نے تقسیم خود نہیں کی، لہذا ہم اس کو اس صورت پر محمول کریں گے جس میں عقد صحیح رہتا ہے. ولو قال آتنی درہماً صغیراً، اور اگر اس نے یہ کہا کہ دے دو تم مجھے ایک ایسا چھوٹا درہم، وزنہ نصف درہم الا حبتن، کہ جس کا وزن بھائی نصف درہم ہو مگر ایک رتی، یعنی ایک رتی کم نصف درہم ہو جس کا وزن، والباقی فلوسن، اور باقی کی فلوس دے دو، جاز البیع تو بے جائز ہے، وکان النصف الا حبتن بازاء الدرہم الصغیر، اور ایک رتی کم نصف درہم وہ درہم صغیر کے مقابلے میں ہو جائے گا، ازا کا معنی مقابلے میں، اور نصف ایک رتی کم نصف درہم بھی ازا درہم صغیر وہ مقابلے میں ہوگا درہم صغیر کے، والباقی بھی ازا الفلوس، اور باقی کس کے بدلے میں ہوگا، فلوس کے بدلے میں. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کتاب الرہن، رہن کہتے ہیں بھائی اردو میں جسے آپ کہتے ہیں گروی رکھوانا، گروی رکھوانا رہن بھائی، گروی رکھوانا بھائی، آپ کسی کے پاس قرض لینے جاتے ہیں، پیسے لینے جاتے ہیں کہ مجھے ایک لاکھ روپے کی سخت ضرورت ہے، آپ مجھے ایک لاکھ روپیہ دے دیں، میں چند دن بعد آپ کو واپس کر دوں گا، یہ ایک مہینے بعد میں آپ کو واپس کر دوں گا، وہ آپ سے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں پیسے آپ کو دے دیتا ہوں لیکن اپنی کوئی چیز بطور ضمانت کے میرے پاس رکھوا دیں بھائی، تو وہ چیز اپنی اس کے پاس گروی رکھوا دیتا ہے، یہ ہے مولانا رہن، یہ کیا ہے، رہن ہے بھائی، جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی، یہ عام معاملات میں ہوتا رہتا ہے بھائی رہن. اچھا رہن بھائی، ساتھ کیا لکھا ہوا ہے، ہوا فی اللغت الحبس، لغت میں یہ کس کو کہتے ہیں، روکنے کو، لغوی معنی رہن کا کیا ہے، روکنا، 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 اور اصطلاح شریعت میں، اور اصطلاح شریعت میں اس کی تاریخ جو ہے وہ لکھ لیجئے مولانا، اصطلاحی تاریخ، حبس الشیء، حبس الشیء، حبس الشیء بحق، حبس الشیء بحق یمکن اخذہ، یمکن اخذہ، اخذہ زال کے ساتھ ہے بھائی، یمکن اخذہ منہ، منہ، تعریف لکھ لی بھائی سب نے، بس بھائی تعریف اتنی ہے، کیا تعریف ہوئی، اصطلاح حبس الشیء بحق یمکن اخذہ منہ. اچھا اب یوں کریں مولانا، الشیء کے نیچے ایک نمبر لکھیں چھوٹا سا، لکھ لیا بھائی، حق کے نیچے دو نمبر لکھیں بھائی، آگے دو ضمیریں آ رہی ہیں وہ مرجع میں بتلانا چاہتا ہوں،
اخذہ کی جو ہا ضمیر ہے اس کے نیچے دو لکھ دیں بھائی، اس کے نیچے بھی دو لکھیں، معلوم ہوا یہ ضمیر کس کو راجے ہے؟ حق کو راجے ہے. اور منہ کی ہا ضمیر کے نیچے ایک لکھ دیں بھائی، معلوم ہوا یہ ضمیر کس کو راجے ہے؟ اشے کو بھائی. اچھا یہ اصطلاحی تعریف. تو کہتے ہیں اصطلاح میں کسے کہتے ہیں؟ حبس الشیء، کسی چیز کو روکنا، بحق کس کے بدلے میں؟ کسی حق کے بدلے میں، ایسا حق یمکن اخذہ کہ ممکن ہو اس حق کو لینا. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ کسی چیز کو روکنا ایسے حق کے بدلے میں کہ ممکن ہو اس حق کو لینا اس چیز سے، اس حق کو لینا اس چیز سے. جلدی لکھیے بھائی، جلدی لکھیے. کسی چیز کو روکنا ایسے حق کے بدلے میں کہ ممکن ہو لینا اس حق کا اس چیز سے. لکھ لیا بھائی سب نے؟ دیکھو بھائی اب اس کو سمجھ بھی لو بھائی. اصطلاح میں کسے کہتے ہیں؟ رہن. حبس الشیء کسی چیز کو روکنا، کس چیز کے بدلے میں؟ کسی حق کے بدلے میں. بھائی میں آپ کے پاس آیا تھا، مجھے 1,00,000 روپیہ چاہیے، آپ نے کہا کوئی چیز اپنے پاس بطور میرے پاس بطور ضمانت کے رکھوائیے. بھائی میں نے اپنی نہایت قیمتی گھڑی آپ کے پاس بطور ضمانت کے رکھوا دی. تو یہ ہے رہن مولانا. تو دیکھو تاریخ اس پر لگاؤ ذرا. حبس الشیء، آپ نے کیا کیا؟ میری گھڑی کو روکا یا نہیں روکا اپنے پاس؟ تو یہ چیز، ایک چیز کو روکا. بحق، کس کے بدلے میں روکا ہے؟ آپ نے ایک حق کے بدلے میں روکا ہے. وہ کیا حق تھا؟ میں نے آپ سے کیا لیے ہیں؟ پیسے لیے. ان پیسوں کے بدلے میں آپ نے روکا ہے. یمکن اخذہ منہ کہ ممکن ہو اس حق کو لے لینا اس چیز سے. اس حق کو، کیا حق تھا آپ کا؟ پیسے 1,00,000 روپے. اس حق کو لے لینا منہ اس چیز سے یہ ممکن ہے مولانا کہ آپ یہ 1,00,000 روپیہ اس گھڑی سے وصول کر لیں. کیا مطلب وصول کر لیں؟ یعنی اس کو بیچیں اور وصول کر لیں، اس میں سے 1,00,000 روپیہ رکھ لیں، باقی دے دیں بھائی. تو آپ نے کسی چیز کو روکا ہے ایک کسی حق کے بدلے میں، اور اس حق کا لینا اس چیز سے ممکن ہے، یعنی کہ اس کو بیچ کر اس کو وصول کرنا ممکن ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اس لیے رہن چیز رکھی جاتی ہے تاکہ کہیں بعد میں وہ انکار نہ کر دے. اگر انکار بھی کر دیتا ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میرے پاس اس کی چیز ضمانت کے طور پر رکھی ہوئی ہے، اب وہ انکار نہیں کر سکتا بھائی. میں اپنا حق کیا کر سکتا ہوں؟ اس چیز کے ذریعے وصول کر سکتا ہوں. سب کو تعریف سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب یہاں یاد رکھنا، تین لفظ یاد رکھیں. بھائی دیکھو میں نے آپ کے پاس کیا چیز گروی رکھوائی ہے؟ گھڑی. تو یاد رکھو یہ جو آپ کے اور میرے درمیان عقد ہوا، میں نے آپ سے قرضہ لیا اور بطور ضمانت کے آپ کے پاس یہ چیز رکھوائی، یہ عقد رہن کہلاتا ہے. بطور ضمانت کے کسی کے پاس کوئی چیز رکھوانا یہ کیا کہلاتا ہے؟ عقد رہن کہلاتا ہے. تو رہن اس عقد کا نام ہے، رہن اس عقد کا نام ہے. اور رہن ساتھ اس چیز کا بھی نام ہے، اس کو بھی رہن کہتے ہیں جو آپ کے پاس میں نے بطور ضمانت کے رکھوائی ہے. جو چیز بطور ضمانت کے رکھوائی جائے اس کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ رہن کہہ دیتے ہیں، اور اسے مرہون بھی کہہ دیتے ہیں بھائی. تو یہ گھڑی اس کو رہن بھی کہہ سکتے ہو، ایک نام اس کا رہن ہوا، دوسرا نام کیا ہوا؟ مرہون بھائی، وہ چیز جو رہن رکھوائی گئی ہے مرہون بھائی.
اور جو رہن رکھوانے والا ہے اس کو کہتے ہیں راہن. راہن اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو راہن کہتے ہیں بھائی. رہن رکھوانے والا راہن کہلاتا ہے, اور جس کے پاس رہن رکھوایا جائے وہ مرتہن کہلاتا ہے. جس کے پاس رہن رکھوایا جائے وہ مرتہن کہلاتا ہے. لکھ لیا سب نے بھائی؟ اچھا اب بتائیے مجھے بھائی, یہ جو چیز میں نے آپ کے پاس بطور ضمانت کے رکھوائی ہے یہ آپ کیا کہلاتا ہے؟ رہن. اور یہ جو چیز میں نے آپ کے پاس رکھوائی ہے اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ اس کو رہن کہتے ہیں. اور دوسرا لفظ کیا استعمال ہوتا ہے اس کے لیے؟ مرہون بھی کہہ دیتے ہیں. تو رہن آ جائے تو آپ سمجھ جائیں کیا مراد ہے, مرہون مراد ہے بھائی. اچھا اس کے بعد بھائی جو رہن رکھواتا ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ رہن. اور جس کے پاس رہن رکھوایا جائے وہ مرتہن. تو جو میں نے صورت بیان کی راہن تھا میں اور آپ کون تھے؟ مرتہن تھے بھائی. تو کہتے ہیں الرہن ینعقد بالایجاب والقبول, رہن منعقد ہو جاتا ہے ایجاب اور قبول کے ساتھ بھائی. یعنی عقد رہن, عقد مراد ہے یہاں, رہن سے کیا مراد ہے؟ عقد رہن. یہ منعقد ہو جاتا ہے ایجاب اور قبول کے ساتھ. وَيَتِمُّ بِالْقَبْضِ, اور تام ہو جاتا ہے, پورا ہو جاتا ہے قبضے کے ساتھ. پورا کس کے ساتھ ہوگا بھائی؟ آپ نے اور میرے درمیان عقد ہوا, آپ نے کہا بھائی اپنی چیز میرے پاس گروی رکھواؤ گے, اپنی چیز میرے پاس گروی رکھواتے ہو. میں نے کہا ہاں میں قبول کرتا ہوں, رکھواتا ہوں آپ کے پاس گروی بھائی. تو یہ دیکھو ایجاب و قبول ہو گیا. لیکن یاد رکھنا ایجاب و قبول ہوتے ہی بیع تو لازم ہو جاتی تھی, عقد رہن لازم نہیں. ابھی بھی آپ کو اختیار ہے, آپ چاہیں تو رجوع کر سکتے ہیں, نہیں بھائی میں کوئی چیز آپ کے پاس گروی نہیں رکھواؤں گا. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو رہن منعقد کس سے ہوتا ہے؟ ایجاب اور قبول سے بھائی, ایجاب و قبول سے. لیکن میں نے کیا بتلایا؟ لازم نہیں ہے. لازم بھائی بے تو کر لیتے ہیں, ایک دفعہ ایجاب کر لیا ایک دفعہ قبول کر لیا, تو کوئی اب ان میں سے بغیر کسی وجہ کے کوئی فسخ کر سکتا ہے عقد کو؟ نہیں بھائی, خیار عیب وغیرہ چیزوں کی صورت میں تو فسخ کر سکتا ہے, ویسے کسی کو فسخ کرنے کا اختیار نہیں. لیکن رہن کے اندر جو راہن ہے اس کو اختیار ہے, ابھی عقد لازم نہیں ہوا. رجوع کرنا چاہے تو رجوع کر لے, عقد سے رجوع کر لے. لیکن جب وہ چیز دوسرے کے حوالے کر دی اور اس نے اس پر قبضہ کر لیا, اب عقد تام ہو گیا, اب لازم ہو گیا, اب رجوع کرنا چاہے تو رجوع نہیں کر سکتا, اب وہ چیز اسے واپس نہیں لے سکتا جب تک اس کا قرضہ ادا نہیں کر دے گا بھائی. سب کو صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وَيَتِمُّ بِالْقَبْضِ, اور تام ہوگا قبضے کے ذریعے, یعنی جب وہ مرتہن اس رہن پر قبضہ کر لے. فَإِذَا قَبَضَ الْمُرْتَهِنُ الرَّهْنَ مَحْفُوظًا مُفَرَّغًا مُمَيَّزًا تَمَّ الْعَقْدُ فِيهِ, پس جب قبضہ کر لے مرتہن رہن پر محفوظًا, محفوظ کا معنی ہے جو تقسیم شدہ ہو مولانا, یعنی شائع نہ ہو, شائع نہ ہو, تقسیم شدہ ہو بھائی, الگ ہو, تقسیم شدہ ہو بھائی. یاد رکھو جو چیز رہن رکھوائی جائے اس کا محفوظ ہونا ضروری, یعنی تقسیم شدہ ہونا ضروری. ایسی چیز نہ رکھ, ایسی چیز رہن نہیں رکھوا سکتے جس میں شیوع ہے, آپ کا حصہ الگ نہیں ہے. مثلا دیکھو بھائی یہ زمین ہے بھائی, یہ زمین, یہ زمین میرے اور زید کے درمیان مشترک ہے. یہ زمین میرے اور زید کے درمیان, ہم دونوں نے آدھے آدھے پیسے ملا کر یہ زمین خرید لی بھائی. تو یہ ہم دونوں کے کیا ہوئے؟ مشترک. مشترک کا کیا معنی؟ یہ نہیں کہ اب دیکھو اس میں سے اس طرف والا حصہ میرا ہے اس طرف والا زید کا ہے. اگر یہ تو تقسیم ہو چکی ہے, تقسیم کی بات نہیں کر رہا, پوری زمین میں میں اور زید آپس میں شریک ہیں.
اگر ہم تقسیم کر دیتے ہیں بھئی اس طرف والا آدھا میرا، اس طرف والا آدھا آپ کا، یہاں سے لے کر یہاں تک یہ آپ کی زمین ہو گئی، یہاں سے لے کر یہاں تک میری، اب تو شرکت ختم ہو گئی، میرا حصہ ادھر والا ہے، آپ کا حصہ، لیکن تقسیم سے پہلے مولانا یہ ساری زمین میں ہم شریک ہیں، اس زمین کا کوئی ایک انچ کا ٹکڑا بھی پکڑ دو گے اس میں آدھا حصہ میرا ہے، آدھا کس کا ہے، جہاں سے بھی زمین کا ایک ٹکڑا پکڑو اس میں ہم دونوں شریک ہیں، کیونکہ پوری زمین میں ہم دونوں شریک ہیں۔ تو اس طرف کا ایک فٹ کنارا پکڑا، زید نے کہا یہ حصہ میرا، نہیں بھائی میرا کیسے، ابھی ہم نے تقسیم کی ہے نہیں، اور ہر حصے کے ہر ہر جز کے اندر جیسے آپ شریک ہیں اسی طرح میں بھی شریک ہوں، تو ہر جز میں دونوں کا حصہ ہے، تو یہ چیز جو ہے یہ غیر منقسم ہے۔ تو اب اس میں میرا حصہ ہے یا میرا حصہ نہیں ہے، میرا حصہ ہے لیکن الگ ہے یا پھیلا ہوا ہے، اس کے اندر پوری زمین میں میرا حصہ بھی پھیلا ہوا ہے اور زید کا حصہ بھی پھیلا ہوا، ہر ہر جز میں پھیلا ہوا ہے دونوں کا حصہ۔ تو رہن کے طور پر یہ زمین میں آپ کے پاس رکھوانا چاہتا ہوں، کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ آپ کا حصہ الگ نہیں ہے، تقسیم شدہ نہیں ہے، بلکہ آپ کا حصہ تو شایع ہے، پھیلا ہوا ہے پوری زمین میں، تو اب مرتہن اس پر پوری طرح قبضہ کر سکتا ہے، آپ کا حصہ الگ ہی نہیں ہے بھائی، کیسے وہ بیچارہ قبضہ کرے گا اس پر، حالانکہ رہن کے اندر تو کیا ضروری تھا کہ مرتہن اس چیز پر قبضہ کر لے، اب یہاں تو زید کا بھی حصہ ہے، صورت سب کو سمجھ میں آ گئی، تو یہاں قبضہ نہیں ہو سکتا، جب چیز دو چیزوں دو آدمیوں میں مشترک ہو اور اس کو آپ ایک آدمی اس میں سے رہن رکھوانا چاہے تو اس کو رہن رکھوانا صحیح نہیں۔ یا اسی طرح دیکھو ایک غلام ہے میرے اور زید کے درمیان مشترک ہے، ہم دونوں نے پیسے ملا کر اس غلام کو خریدا ہے، آدھا غلام اس کا آدھا غلام میرا ہے، ایک ہفتہ وہ زید کے گھر پر کام کرتا ہے اور ایک ہفتہ میرے گھر کام کرتا ہے، تقسیم ہم نے باریاں مقرر کی ہیں بھائی، تو یہ غلام کس کے درمیان مشترک ہوا، میرے اور زید، تو اب میں رہن کے طور پر اس غلام کو رہن نہیں رکھوا سکتا بھائی، کیوں، کیونکہ آدھا تو کس کا ہے، زید، تو میں صرف اپنا حصہ رہن رکھوا رہا ہوں اور اپنے صرف میرے حصے پر آدھے غلام کے اوپر مرتہن قبضہ کر سکتا ہے، کیونکہ نصف حصہ پورے غلام میں پھیلا ہوا ہے، کوئی الگ تقسیم کیا ہوا نہیں کہ ادھر سے ادھر تک غلام آپ کا اور ادھر سے ادھر تک غلام میرا، ایسا نہیں، بلکہ ہر ایک دونوں کا حصہ کیا ہے، پورے غلام کے اندر پھیلا ہوا ہے۔ تو لہذا رہن کا محفوظ ہونا ضروری، یعنی تقسیم شدہ ہونا ضروری، یعنی شائع نہ ہو، پھیلا ہوا اس میں حصہ نہ ہو، پھیلا ہوا نہ ہو، الگ ہو، الگ ہو۔ مفرغ، مفرغ یعنی فارغ کیا گیا ہو، فارغ کیا گیا ہو، مرتہن کے حق کے راہن، راہن کے حق کے ساتھ مشغول نہ ہو، راہن کے حق کے ساتھ مشغول، بھائی دیکھو دوسری زمین فرض کرو، دوسری یہ زمین آپ کو نظر آ رہی ہے بھائی، یہ زمین میری ہے صرف، لیکن اس میں میں نے فصل کاشت کی ہوئی ہے، فصل کھڑی ہے اس میں تیار ہونے والی ہے، میں نے آپ سے کچھ قرضہ لیا، آپ نے مجھے کہا اپنی کوئی چیز میرے پاس گروی رکھواؤ، میں نے کہا بھائی یہ زمین میں آپ کے پاس گروی رکھواتا ہوں، لیکن فصل نہیں ہے گروی، صرف کیا گروی رکھوا رہا ہوں، زمین گروی رکھوا رہا ہوں، کہتے ہیں نہیں مولانا یہ صحیح نہیں ہے بھائی۔ کیوں نہیں صحیح، وجہ یہ کہ جو چیز میں گروی رکھوا رہا ہوں وہ میرے حق کے ساتھ مشغول ہے، میری چیز اس کے اندر موجود ہے، فصل میری موجود ہے یا نہیں، یا تو فصل سمیت رکھواؤں، تو یہ کیسے بھائی، جب فصل میری ہے اور زمین گروی رکھوا رہا ہوں تو وہ پوری طرح قبضہ کر سکتا ہے، نہیں بھائی پورا قبضہ ہی نہیں ہے اس کا۔
تو دیکھو یہاں پر یہ جو مرہون ہے یہ کس کے حق کے ساتھ مشغول ہے؟ راہن کے حق. کس کے حق کے ساتھ مشغول ہے؟ حالانکہ راہن کے حق کے ساتھ مشغول نہیں ہونا چاہیے, چیز کو فارغ کر کے اس کو قبضہ پورا دینا ہے, اور یہاں وہ پورا قبضہ نہیں ہو سکتا کیونکہ فصل میری ہے اس کے اندر. یا دوسری صورت بنائے بھائی, دوسری صورت, میں آپ کے پاس اپنے درخت رہن رکھواتا ہوں بطور رہن کے. بھائی یہ درخت بطور رہن کے ہیں لیکن ان درختوں پر پھل لگے ہوئے ہیں, اور میں کہتا ہوں پھل نہیں رہن, درخت صرف رہن ہے آپ کے پاس. بھائی تو یہ دیکھا, یہ درخت مفرغ ہیں یا راہن کے حق کے ساتھ مشغول ہیں؟ اس وقت راہن کے حق کے ساتھ مشغول ہیں, مفرغ فارغ کے ہوئے نہیں بھائی, تو لہذا یہ صحیح نہیں رہن رکھوانا. تیسری صورت, تیسری صورت, میں آپ کے پاس اپنا ایک گھر گروی رکھواتا ہوں ضمانت کے طور, لیکن اس گھر کے اندر میرا سارا سامان بھی پڑا ہوا ہے. تو اب آپ بتائیے مولانا, میں نے سامان سمیت گھر گروی رکھوایا ہے یا صرف گھر گروی رکھوایا ہے؟ صرف گھر. اور یہ گھر مفرغ ہے یا میرے حق کے ساتھ, میرے سامان کے ساتھ مشغول ہے؟ سامان کے ساتھ مشغول ہے. تو قبضہ وہ پورا کر سکتا ہے؟ نہیں بھائی, پورا قبضہ اس کا نہیں آئے گا بھائی, یہ سامان تو میرا ہے. تو لہذا یہ مفرغ نہ ہوا, تو اس کا رہن رکھوانا صحیح نہیں. ممیز, ممیز کا معنی جدا ہو, جدا جدا کیا ہوا, جدا کیا ہوا. جدا کیا ہوا ہو بھائی, وہ رہن جدا کیا ہوا ہو, یعنی راہن کی حق کے ساتھ متصل نہیں ہونا چاہیے, پیدائشی اتصال نہیں ہونا چاہیے, پیدائشی اتصال نہیں ہونا چاہیے راہن کی چیز کے ساتھ. وہی صورت بناؤ بھائی, میں نے زمین گروی میں زمین گروی رکھوانا چاہتا تھا لیکن فصل گروی نہیں رکھوانا چاہتا تھا, اس صورت میں کیا تھا؟ رہن رکھوانا صحیح نہیں. اس کا عکس کر دو, میں فصل گروی رکھواتا ہوں زمین گروی نہیں رکھواتا. فصل زمین میں تیار کھڑی ہے بھائی, وہ کہتا ہے کوئی چیز گروی رکھواؤ, میں کہتا ہوں یہ فصل کیا کرتا ہوں میں آپ کے پاس گروی رکھواتا ہوں, لیکن زمین نہیں بھائی, صرف کیا گروی رکھوا رہا ہوں؟ فصل. اب آپ بتائیے اس فصل کا زمین سے جو تعلق ہے وہ پیدائشی ہے یا ویسے ہی ہے بھائی؟ پیدائشی ہے, فصل اسی میں پیدا ہوئی ہے, اسی میں بڑی ہے, تو لہذا یہ جدا کر کے دینا ضروری ہے. جدا کریں تو پھر رہن رکھوا سکتے ہیں, اگر جدا نہیں ہے تو پھر معلوم ہوا ممیز نہیں ہے, ممیز نہیں ہے. جب ممیز نہیں, پیدائشی اتصال ہے دونوں کے درمیان, تو پھر دونوں کو تو رہن رکھوا سکتے ہو, دونوں میں سے ایک چیز کو رہن نہیں رکھوا. اسی طرح درختوں پر پھل لگے تھے, تو بھائی میں صرف درخت رکھواتا ہوں اور پھل نہیں رکھواتا, تو کیا صورت بنی تھی؟ ہاں وہ مفرغ نہیں تھا, لہذا صرف درختوں کا رہن رکھوانا پھلوں کے بغیر یہ صحیح. اب اس کا عکس کرو, میں صرف پھل رکھوانا چاہتا ہوں, درخت نہیں رکھوانا چاہتا گروی. اب آپ بتائیے پھلوں کا درخت سے تعلق پیدائشی ہے یا ویسے ہی ہے بھائی؟ پیدائشی ہے, پھل وہیں پر اگے ہیں, بڑے ہیں. تو آپ بتائیے یہ پھل ممیز ہیں, الگ کیے ہوئے ہیں؟ نہیں, اتصال پیدائشی موجود ہے, ان کا الگ کرنا ضروری, پھر رہن صحیح ہے. الگ نہیں کرو گے تو صرف پھلوں کو رہن رکھوانا صحیح نہیں. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو محوزن, محوزن کہہ کر کس کے ذریعے کس سے احتراز کیا؟ جی وہ اس چیز کے ساتھ جس میں حصہ پھیلا ہوا ہو الگ نہ ہو. اچھا مفرخ کہہ کر کس سے احتراز کیا؟ جو راہین کے حق کے ساتھ مشغول ہو. اور ممیز کے ذریعے کس چیز سے احتراز کیا؟ جو راہین کی چیز کے ساتھ متصل ہو, اور اتصال بھی کون سا ہو؟ پیدائشی ہو. معلوم ہوا میرے پاس گھر میں سامان پڑا ہے, میں نے آپ سے کہا بھائی وہ سامان جو میری جگہ کے اندر پڑا ہے, میرے گھر میں یا میری زمین میں پڑا ہوا ہے, وہ میں آپ کے پاس کیا کرتا ہوں؟ گروی رکھواتا ہوں. اب دیکھو اس سامان کا اس جگہ کے ساتھ اتصال ہے, سامان اس جگہ میں پڑا ہے یا نہیں پڑا؟ میری زمین میں پڑا ہے تو اتصال ہے. لیکن یہ اتصال پیدائشی ہے یا ویسے ہی بھائی پڑوس ملے ہوئے ہیں بس؟ تو پیدائشی اتصال نہیں, لہذا اس سامان کو رہن رکھوانا صحیح ہے بھائی, صحیح ہے, اس پر وہ آرام سے قبضہ کر لے گا بھائی. سورت سب کو سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فَإِذَا قَبَضَ الْمُرْتَحِنُ الرَّحَنَا, جب قبضہ کر لے مرتحن رہن پر, محوزن اس حال میں کہ وہ رہن کیا ہو؟ محوز ہو یعنی مشاع نہ ہو. مفرغن اس حال میں کہ مفرغ ہو یعنی مشغول نہ ہو. ممیزن اس حال میں کہ الگ کیا ہوا ہو, متصل نہ ہو بھائی. تم العقد فی, تو اس کے اندر عقد کیا ہوگا؟ تام ہو جائے گا, عقد پورا ہو جائے گا. میں نے کیا بتلایا تھا؟ صرف ایجاب و قبول سے عقد لازم نہیں ہوتا بلکہ کس سے؟ قبضے سے لازم ہوتا ہے. تو لہذا قبضہ جب کر لے گا تو عقد پورا ہو جائے گا. وما لم يقبضه, اور جب تک اس نے قبضہ نہیں کیا اس رہن پر, فالراہن بالخیار, تو رہن رکھوانے والے کو اختیار ہے. ان شاء سلمہ الیہ, چاہے تو وہ رہن حوالے کر دے اس کے. و ان شاء رجع عن الرہن, اور چاہے تو رہن سے کیا کر لے؟ رجوع کر لے. یہ جو عن الرہن, یہ رہن آیا نا, یہ بمانے عقد کے ہے. چاہے تو اس عقد سے کیا کر لے بھائی؟ پہلے آیا چاہے تو, جب تک اس نے رہن پر قبضہ نہیں کیا تو چاہے تو رہن اس کے حوالے کر دے, اور چاہے تو رہن سے کیا کر لے؟ رجوع کر لے. بھائی حوالے کرے رہن, یہاں رہن کا کون سا معنی ہے؟ رہن بمانے مرہون. عقد حوالے کرے گا یا وہ مرہون چیز حوالے کرے گا؟ مرہون چیز حوالے کرے گا. تو پہلے میں نے کہا حوالے کر دے رہن کو, اس رہن سے کیا مراد ہے؟ مرہون. اور پھر کہا اگر چاہے تو رجوع کر لے رہن سے, یہ رہن سے کیا مراد ہے؟ عقد رہن کے, عقد سے رجوع کر لے. چلیے بس مولانا, ھذا ھو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.